والا نازمیالا جان ابوالعلا نازمیالا باطل کا منہ توڑنے والا ہمت والا جرت والا کتنی سندر کتنی پیاری تنظیم و تحریک ہماری فرق رنگ و نسل تیاری اس پہ نزول رحمت باری ہم کو اپنی جان سے پیاری اس پہ نچھاور جان ہماری وحدت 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 کا پرچار مستقبلی افکار سید کردار شہروں میں گلزار اخلاقی اقدار اسلامی معیار نفرت سے بیزار الفت کا اظہار ٹیپو کی تلوار قاسم کی للکار غالب کی یلغار بے باک و دیدار ہمت کا کوہتار ایک روشن مینار تیرا میرا پیار بے باک و دیدار ہمت کا کوہتار ایک روشن مینار خیبر کا کشمیر صوبوں کی زنجیر صوبوں کی زنجیر ایمان کی تعمیر ایمان